بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سن لو اللہ کی یاد ہی میں دلوں کا چین ہے. Guys, if we really want peace of our hearts, we really need to talk about and we really need to do the zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. راحت افزا عجب ہے ذکر تیرا مغفرت کا سبب ہے ذکر تیرا راحت افزا عجب ہے ذکر تیرا مغفرت کا سبب ہے ذکر تیرا تیرے ارشاد سے ہوا معلوم تیرے ارشاد سے ہوا معلوم ذکر شاہ عرب ہے ذکر تیرا ذکر شاہ عرب ہے ذکر تیرا